सुख चैन की जिंदगी जियो, रोटी खाओ, वरना मेरी गोली तो है ही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिहिल हमीद इन्नल्लाह युहिब्बुल्लज़ीना युक़ातिलूना फ़ी सबीलिही सफ़्फ़न कअन्नहुम बुनियानुम मरसूस सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज हम थोड़ा सा बात करेंगे, मोदी के ऊपर बात करेंगे, इंडिया के ऊपर बात करेंगे कि आजकल इंडिया की हालत कैसी है, इंडिया के जो पॉलिटिक्स है उसमें क्या हाल चल हो रहा है। और इसके साथ साथ इंडिया ने तकरीबन दुनिया के 35 ममालिक में अपने 57 डेलीगेट्स भेजे थे, उसका क्या हाल हो गया है, और इंडिया को सफारती महाज पर क्या क्या शिकस्त हुई है। इस लिहाज से हम तो जानते हैं कि जो उन्होंने ऑपरेशन सिंदूर जो लॉन्च किया था उसके क्या नताइज रहे और पूरी इंडिया में मोदी का क्या हाल हो रहा है। अब वो जगह जगह पे रैलीज जो है वो कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि बिहार में वहां पे इलेक्शन हो रहा है। उसके मुंह से आप एंजॉय करेंगे कि वो किस किस्म के डायलॉग्स जो फिल्मी दुनिया से वो ये लोग नहीं निकल रहे। इसकी वजूहात मैं आपको जरा सा बता देता हूँ कि ये फिल्मी दुनिया से क्यों नहीं निकल रहे, और पाकिस्तान ने उसको कितना बड़ा सरप्राइज दिया हुआ है, कितना पाकिस्तान ने उसको हर लिहाज से किस तरह उसको उसकी राजनीति को, जिस तरह वो कहते हैं, उसकी सियासत को तबाह बर्बाद करके रख दिया है और उसके आर्मी को बाकायदा तौर पर एक्सपोज किया। आज उसके एक सीडीएस जो है उसका अनिल चौहान साहब, उसका मैं इंटरव्यू सुन रहा था। उससे पहले मैं उनकी मीडिया को जरा सा स्टडी कर रहा था। अनिल चौहान साहब ने क्या कहा, उससे पहले जो उनका एपी सिंह जो है, उनका एयर मार्शल जो है, उसका भी इंटरव्यू मैंने देख लिया। अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान के जितने भी लोग हैं, पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस हैं, पाकिस्तान के अगर आर्मी चीफ है, पाकिस्तान के जो भी डेलीगेट्स है, जो कुछ भी लोग हैं, वो जो भी बात करते हैं फ़ख्र से बात करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इस पे हम अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रिया अदा करते हैं, और जितना भी हम शुक्र बजा लाए तो वो कम है, क्योंकि रब्बे कायनात ने हमें इस मक्कार दुश्मन से हमें इसके ऊपर एक ऐसी फतह अता फरमाई है। इस 4 दिनों में ऑपरेशन सिंदूर और ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस का जो मरहला चला, 4 दिन का जो मरहला चला, जरा इसके ऊपर बात करते हैं। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा मोदी के ऊपर बात करते हैं। ये आप इस बंदे की जहनियत को जरा देखें, वो मुख्तलिफ जगह पे जाके रैलीज करता है, तो वो रैलीज में क्या कहता है? वो रैलीज में कहता है कि मतलब पाकिस्तान के नौजवानों को मुखातिब करता है ना, ये अपने लोगों को अभी आपने सुना होगा कि अपने लोगों को ऑपरेशन सिंदूर जो है वो बेच रहा है कि हमने सिंदूर ऑपरेशन में ये कामयाबी हासिल की, वो कामयाबी हासिल की। हालांकि उन्होंने ऑपरेशन सिंदूर में जितने भी नुकसान उठाए, वो अगर वो अपने लोगों को बयान करे, अगर कांग्रेस पार्टी का कोई इस वक्त हुकूमत होता और कांग्रेस पार्टी के दौर में ये ऑपरेशन सिंदूर होता, तो पता नहीं आप बीजेपी को देख चुके होते कि बीजेपी का क्या हाल होता। इस बंदे को देखे, ये ड्रामाबाज जरा आप देखे ना, वो कहता है कि पाकिस्तानी नौजवानों से मैं ये गुजारिश कर रहा हूं कि आप मजे करो, रोटी खाओ, और अगर आप इन दहशतगर्दों के खिलाफ, यानी इनडायरेक्टली वो कह रहे हैं कि आप पाकिस्तान के मिलिट्री के खिलाफ जो है वो उठ खड़े हो जाओ। मतलब इतना अखड़ा हुआ बंदा है ये कि इसको ये समझ में नहीं आ रहा है कि किस कौम से मेरा पाला पड़ा है, कि इस कौम का हर बंदा जो है, हर नौजवान जो है, हर बूढ़ा बच्चा वगैरह, सब लोग जो है वो मुजाहिद है, सब लोग जो है वो आर्मी के शाना बशाना खड़े हैं। तो वो इन लोगों को आर्मी के खिलाफ उठाने के लिए भरपूर कोशिशें कर रहा है कि मतलब अपने लोगों को वो मदारीपन जो है वो अपने लोगों के सामने दिखा रहा है, और ये कह रहा है कि रोटी खाओ, मजे करो, अपने आर्मी के खिलाफ लड़ो। दहशतगर्द वो आर्मी को ही कहते हैं, हमारे आर्मी को ही कहते हैं, तो मतलब आर्मी के बारे में बात कर रहा है, जो कि उन्होंने नाको चने चबवाए है इंडिया को। तो वो कह रहा है कि रोटी खाओ, वरना मेरी गोली तो है ही। वो कहता है मेरी गोली तो है ही। इसी तरह के अंदाज में वो डायलॉग्स वगैरह करता है। आप देखें ना, वो बिल्कुल पागल हो चुके हैं। इन लोगों ने अपने आप को थानेदार समझा हुआ था कि मतलब हर मुल्क को इन्होंने ब्लैकमेल किया हुआ है। इनके जो इंटेलेक्चुअल लोग हैं उनको भी मैं कभी कभी देखता हूँ, उनका कोई खान सर जो बहुत बड़ा मशहूर है, उनकी भी इस ऑपरेशन सिंदूर से पहले मैं उनके कुछ दौड़े वगैरह सुन रहा था, तो वो पता नहीं इंडिया में उनको बहुत बड़ा पता नहीं एक इंटेलेक्चुअल माना जाता है। तो वो कह रहा है कि मतलब हम ये करेंगे, हमारे पास ये डिफेंस सिस्टम है, हमारे पास ये मिसाइल है, हमारे पास वो मिसाइल है। इस तरह बकवासियात वो करते रहते थे। लेकिन जब पाकिस्तान ने उनको नाको चने चबवाए है ना, तो अब उनका पता नहीं, अब होश में नहीं आ रहा है, क्योंकि वो सुपरियॉरिटी कम्प्लेक्स के शिकार थे। क्योंकि अमेरिका ने उनको तैयार किया हुआ था कि आप चाइना के खिलाफ लड़ेंगे, हमारा आप राइट हैंड होंगे, एशिया के आप सुपरमैन होंगे इधर, क्योंकि ये जो इंडो पैसिफिक ट्रीटी है ना, वो आपके जहन में होगा। इन्होंने इंडिया के साथ वो क्वाड्स भी बनाई, जो जिसमें ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, जापान और इंडिया शामिल थे। वो चाइना के खिलाफ जो इन्होंने बनाई, आपने विक्टर गाओ को भी देखा होगा, उन्होंने क्या जवाब दिया। बाकायदा तौर पर इन्होंने कहा कि पाकिस्तान और चाइना जो है ये आयरन क्लेड ब्रदर्स है, आयरन क्लेड फ्रेंड्स है, और पाकिस्तान की सॉवरेनिटी जो है वो हम किसी भी उनकी लीगल टेरिटोरियल इंटेग्रिटी का हम ख्याल रखेंगे, और जो भी इसके खिलाफ उठेगा तो हम पाकिस्तान के शाना बशाना खड़े रहेंगे।
آپ لوگوں نے دیکھا آپریشن سندور میں اور آپریشن بنیان مرسوس میں فرق بھی دیکھا, انڈیا کے نقصانات بھی دیکھے. رافیل پہ پوری دنیا میں ایک واویلا جو ہے وہ میڈیا آؤٹ لیٹس اس کے اوپر نیو یارک ٹائمز کو دیکھے, مختلف رائٹرز کو دیکھے, مختلف جگہ پہ ان کے اوپر آرٹیکل لکھے جا رہے ہیں کہ مطلب دنیا کے جدید ترین فائٹر پلینز کو انڈیا نے کیسے ہی برباد کر دیا. مطلب پاکستان کے ہاتھوں انہوں نے جو شکست کھائی ہے ان کا. انل چوہان صاحب, میں آج سن رہا تھا CDS, ان سے کویسچن ہوتا ہے کہ مطلب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے انڈیا کے کچھ طیارے گرائے جس میں رافیل بھی شامل ہے, تو کیا یہ کتنے طیارے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ لاسز تو obviously ہوتے ہیں لیکن نمبرز امپورٹنٹ نہیں ہے. ہم جو ٹارگٹ کرنا چاہ رہے تھے وہ ہم نے ٹارگٹ کیا. اسی طرح ان کا ایک بھارتی ہے جو ایئر مارشل ہے, وائس ایئر مارشل یا کوئی اور تھا, وہ جو پریس کانفرنس کر رہا تھا تو اس میں بھی انہوں نے یہی کہا تھا کہ نمبرز امپورٹنٹ نہیں ہے, جنگوں میں اس طرح ہوتا ہے. اگر انہوں نے خدا نخواستہ پاکستان کا ایک بھی طیارہ گرایا ہوتا نا تو آج آپ ان کی بڑھ کے آپ دیکھ چکے ہوتے, کیونکہ آپ نے دیکھا ان کی میڈیا کو دیکھا, کسی نے لاہور پہ قبضہ کیا ہوا تھا, کسی نے اسلام آباد کے اوپر قبضہ کیا ہوا تھا, کسی نے کراچی کے اوپر قبضہ کیا ہوا تھا. تو اسی طرح انہوں نے مختلف جگہوں کے اوپر اپنی میڈیا نے, ریپبلک ٹی وی نے کسی اور جگہ پہ قبضہ کیا ہوا تھا, مختلف جگہوں کے اوپر. انہوں نے لاہور میں بھی ایک پورٹ بنایا ہوا تھا کہ ان کے میڈیا یہ کہہ رہے تھے کہ مطلب لاہور پورٹ کے اوپر بھی ہم نے قبضہ کر لیا ہے. تو مودی نے کل ایک اور بڑکا مارا ہے اور وہ یہ کہ آپریشن سندور ختم نہیں ہوا, آپریشن سندور ختم نہیں ہوا. اور ان کا جو DG موز ہے, آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ہمارے ساحر شمشاد مرزا صاحب ہیں, انہوں نے ایک انٹرویو دی ہے کل, تو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہماری جو سیز فائر ہو چکی ہے اور اسی سیز فائر کے مطابق ہم بھی چل رہے ہیں, انڈیا بھی چل رہی ہے, اور انڈیا جو ہے وہ اپنے فوجیں جو ہے وہ بارڈر سے ہٹا رہی ہے اور ہم بھی اپنے فوجیں جو ہے وہ بارڈر ایریا سے ہٹا رہے ہیں, کیونکہ سیز فائر کی جو ایگریمنٹ ہو چکی ہے اس کا ہم پاسداری کر رہے ہیں. تو وہ اپنے لوگوں کو اب دھوکہ دے رہے ہیں کہ آپریشن سندور جو ہے وہ ابھی ختم نہیں ہوا, مطلب ووٹوں تک تو یہ آپریشن سندور جاری رہے گا کم از کم. جتنا نقصان انڈیا نے اٹھایا ہے آپ دیکھیں نا, دنیا میں کوئی بھی چھوٹا ملک بھی ان کے ساتھ کھڑا نہیں ہوا. اگر آپ نیپال کو دیکھیں, سری لنکا کو دیکھیں, بھوٹان کو دیکھیں, یہ تو بالکل قریبی ممالک ہیں, ان کے باؤنڈریز کے ساتھ ٹچ ہے. تو ان ممالک نے بھی انڈیا کا ساتھ نہیں دیا, بلکہ کنڈیم ہی نہیں کیا اس اٹیک کو, کیونکہ دنیا میں پاکستان نے بھی اس اٹیک کو کنڈیم کیا, کیونکہ انڈیا نا خود اپنی سپریارٹی کے اندر اتنا گم ہو گیا تھا کہ مطلب ہم تو ایشیا کے سپرمین بننے جا رہے ہیں. اور امریکہ کو بھی اس کے اوپر اپنے تعداد کی برتری کے اوپر بلیک میل کر رہا تھا, کیونکہ وہ یہ سوچ رہے تھے کہ مطلب انڈیا جو ہے یہ دنیا کا سب سے بڑا مارکیٹ ہے. تو اسی کے اوپر انہوں نے بہت لوگوں کو بلیک میل کیا, بہت ممالک کو بلیک میل کیا. اور جس انداز سے وہ, اگر آپ دیکھیں نا جس انداز سے وہ گفتگو بھی کرتے ہیں جب باہر جاتے ہیں, باہر ممالک میں جاتے ہیں, تو کس مغرور, کس ایگوسٹک انداز میں وہ گفتگو کرتے ہیں کہ مطلب اگر آپ نے ان کے اگر فارن منسٹر کی گفتگو سنی ہو تو پچھلے چند دنوں میں انہوں نے کچھ انٹرویوز دیے, اس میں سے ایک انٹرویو میں ان سے یہ پوچھا گیا کہ ٹرمپ جو کہہ رہا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ انڈیا اور پاکستان کے مابین جو سالیسی ہے وہ ہم نے کی ہے, سیز فائر میں نے کرایا. تقریباً آج تک تو انہوں نے 9-10 بار یہ کہا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو ہے سالیسی ہے وہ میں نے کرائی ہے. تو ان سے یہ پوچھا کہ تو وہ لڑکھڑانے لگا کہ وہ انٹرویور نے ان سے پوچھا کہ امریکہ کہاں پر سٹینڈ کر رہا تھا, تو اس کا جواب یہ تھا کہ امریکہ واز ان دی اسٹیٹ آف امریکہ میں تھا, تو امریکہ واز سٹنگ دیئر. مطلب یہ نہ ہاں میں جواب دے سکتے ہیں نہ میں جواب دے سکتے ہیں. وہاں پہ انڈیا میں ان سے اپوزیشن سوال کر رہے ہیں, پوچھ رہے ہیں, اور یہ کبھی یہ کہتے ہیں کہ مطلب جہاز جو گرنا ہے یہ تو کوئی اتنی بڑی بات ہے نہیں ویسے. اور کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیوں بڑی بات نہیں ہے, مطلب کتنا وقت آپ نے ضائع کیا ان جہازوں کو لینے کے اوپر, اور اس کے اوپر کرپشن کے الزامات بھی تھے, کیونکہ جو کانگریس کی حکومت تھی 2014 تک وہ میرے خیال میں 105 فائٹر پلینس کی وہ انہوں نے ڈیل کی تھی. اور جب یہ مودی آیا تو انہوں نے 2019 میں وہ ڈیل جو ہے وہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ڈیل کر کے انہوں نے تقریباً 38 میرے خیال میں فائٹر پلینس کی آرڈر دے دی, اور وہ 38 ان کو ملے. اب فرانس کا ان کے ساتھ وہ مسئلہ چل رہا ہے. فرانس وہ کہہ رہے ہیں ان کو کہ بھائی ہمیں ایکسس دے دے تاکہ ہم کاؤنٹ کر سکیں, ہم دیکھیں, ہمیں ریکیج دے دے رافائل کا. تو یہ لوگ وہ بھی نہیں دے رہے, اور بہانہ کیا کر رہے ہیں کہ ہم فرانس جو ہے انہوں نے ہمیں رافائل کا سورس کوڈ نہیں دیا ہوا ہے. اور اسی پورے مسئلے میں اگر آپ دیکھیں تو انڈیا کے اوپر ایک اور بم گرا ہے, اور وہ بم یہ گرا ہے کہ رشیا جو انڈیا کا آئرن کلیڈ فرینڈ سمجھا جاتا تھا, انڈیا اس کے اوپر بہت فخر بھی کرتا تھا, اور یہ جو برہموس میزائل ہے انہوں نے یہ رشیا کے ساتھ مل کر بنائے ہیں, رشیا اور انڈیا نے اکٹھے مل کر بنائے ہیں برہموس میزائل. اسی طرح ان کے میگ طیارے جو ہے اور بھی S-400 ڈیفنس سسٹم ہے, یہ بھی انہوں نے رشیا سے لیا ہے. تو یہ تو بالکل کمپلیٹلی یہ سمجھ بیٹھے تھے کہ رشیا تو ہمارے ساتھ کھڑا ہوگا, لیکن اسی آپریشن سندور میں انہوں نے جو واویلا مچایا بغیر ثبوتوں کے پاکستان کے اوپر الزامات لگائے, پھر بھی ان ساری چیزوں کے باوجود دنیا اس کے ساتھ کھڑی نہیں ہوئی. اور اب ان کو اور مرچیں لگی ہے کیونکہ رشیا نے پاکستان کے ساتھ $2.6 بلین کا ڈیل کیا ہوا ہے, ڈیفنس اکوپمنٹس کا اور ملٹری اکوپمنٹس کا ڈیل کیا ہوا ہے. تو ابھی انڈیا میں ایک اور شور مچ رہا ہے کہ مطلب یہ کیا ہو گیا, یہ تو ہمارا دوست بھی چلا گیا, ترکی بھی چلا گیا, آذربائیجان بھی چلا گیا, اس کے ساتھ ساتھ ایران بھی چلا گیا, کیونکہ ایران کے اوپر بھی یہ بہت فخر کرتے تھے, وہاں سے بہت ساری کاروائیاں ایران سے بھی یہ کرتے تھے, اور چابہار پورٹ کے اوپر ان کا بہت زیادہ نظریں تھی وہاں پر. اور گوادر پورٹ کے مقابلے میں جو کہ یہ سی پیک کا جو منصوبہ ہو رہا تھا, BRI کا جو روٹ تھا کاشغر سے گوادر تک,
تو انڈیا نے اس کو ناکام کرنے کے لیے بہت ساری کوششیں کی، بہت اپنا خرچہ کیا، اور اس کے باوجود ایران جو ہے ایران پاکستان کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ اسی دن جب شہباز شریف نے دورہ کیا تھا، اس سے 2 دن پہلے وہاں پہ کچھ لوگ انڈیا کے پکڑے گئے، اور یہ سمجھا جا رہا ہے کہ وہ جو ہے وہ پاکستان نے ان کو بتایا ہے کہ یہ لوگ جو ہے یہ انڈین جاسوس ہے، جو کہ ایران کو بھی نقصان پہنچا رہا ہے، پاکستان کو بھی نقصان پہنچا رہا ہے، کیونکہ انڈیا جو ہے وہ چونکہ اسرائیل کا دوست ہے تو اسرائیل کے لیے کام کرتے ہیں۔ تو انڈیا اور ایران اور پاکستان کے درمیان جو ہے وہ انٹیلیجنس شیئرنگ اور اسی طرح اور بھی ڈیلنگز جو ہے وہ ہو چکی ہے ابھی تو ایران بھی ان کے ہاتھ سے چلا گیا۔ تو اب یہ بھروسہ کر رہے تھے اسرائیل کے اوپر، اسرائیل تو خیر وہ بھی ملک مسلم دشمنی میں دنیا میں سب سے آگے ہے، اور یہ جو RSS کا ایجنڈا لے کر BJP کے لوگ ہیں جو ابھی حکومت میں ہے انڈیا میں، یہ بھی مسلمانوں کے شدید خلاف ہے، تو ان دونوں میں تو بنتی ہے۔ تو اسرائیل تو خود اپنی جنگ میں وہ بھی پوری دنیا میں اکیلا پڑ چکا ہے، اور اسی طرح انڈیا بھی پوری دنیا میں ابھی اکیلا پڑ چکا ہے، کیونکہ ابھی تک کسی بھی ملک سے آفیشلی پاکستان کے خلاف کوئی آواز نہیں اٹھا۔ جو بھی ممالک پاکستان کے تعریف کرتے ہیں اور پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں یا پاکستان کے حق میں بیان دیتے ہیں، تو ان کو بالکل مرچیں لگ جاتی ہیں، کیونکہ تقریباً 9-10 مرتبہ تو ابھی تک ٹرمپ نے پاکستان کی تعریف کی ہے، تو کوئی بھی پاکستان کا تعریف بھی کرے تو یہ ان کو بالکل بھی گوارا نہیں ہوتا، اور مرچیں لگ جاتی ہے ان کو۔ اور طالبان کے اوپر یہ بہت زیادہ بھروسہ کر رہے تھے کہ وہاں پہ افغانستان میں ہم نے بہت زیادہ انویسٹمنٹ کیا ہوا ہے، تو طالبان کو انہوں نے فون بھی کیا اور مطلب ان کو بلایا بھی اور بہت سب کچھ کیا۔ لیکن چائنا نے پاکستان کے فارن منسٹر اور اس کے ساتھ ساتھ جو نائب وزیر اعظم ہیں اسحاق ڈار اور وہ امیر متقی صاحب کو بلایا افغانستان سے، اور ان دونوں کا ہاتھ اس طرح پکڑ کے دنیا کو تصویریں دکھا دی، اور افغانستان کو بھی ان کو افغانستان سے بھی ہاتھ دھونا پڑا۔ افغانستان تو ویسے بھی اگر ہمارے بہت سارے بھی اختلافات ہو تو وی آر مسلم بردر، ہماری ایتھنیسٹیز وہاں پہ، میں ایک پٹھان ہوں تو مجھے پتا ہے کہ مطلب وہاں پہ ہمارا ایک لنک ہے، تو مطلب یہ تو ہو نہیں سکتا، وہ بھی مسلمان ہیں ہم بھی مسلمان ہیں، ایک خطے سے ہم تعلق رکھتے ہیں، اور ہمارے آباء و اجداد جو ہے وہ بھی تقریباً ایک نسل سے ہے، تو ہماری تو بہت سارے سملرٹیز ہیں، کلچر میں بھی، ریلیجن میں بھی، ایتھنیسٹیز میں بھی، مطلب اسی لحاظ سے اگر آپ دیکھیں تو افغانستان تو انڈیا کے ساتھ جا ہی نہیں سکتا، کیونکہ وہ کٹر مشرک ہے اور مسلمانوں کے خلاف ہے۔ تو یہ انڈیا کی بہت غلط فہمی تھی، تو افغانستان بھی ان کے ہاتھ سے چلا گیا۔ اب امریکہ کے اوپر یہ بھروسہ کر رہے تھے تو امریکہ تو چلا گیا۔ اگر آپ دیکھیں تو ایشیا کے اندر انہوں نے اپنے آپ کو پولیس مین سمجھا تھا، اور یہ سوچ رہے تھے کہ یہ جو بنگلہ دیش بھی ان کے ہاتھ سے نکل گیا، کیونکہ بنگلہ دیش کے اندر جو یہ ابھی انقلاب آیا ہے، اب یونس جو ہے اس کا جو گورنمنٹ ہے یہ پاکستان کو بالکل سپورٹ کر رہا ہے، اور اس سے پہلے جو حسینہ واجد کی گورنمنٹ تھی وہاں پر انڈیا کے بالکل پنجے کاڑے ہوئے تھے انڈیا نے، تو وہ ہر لحاظ سے انڈیا کو سپورٹ کرتے تھے۔ تو ابھی ان کے ہاتھ سے افغانستان بھی گیا، ان کے ہاتھ سے بنگلہ دیش بھی گیا، ان کے ہاتھ سے ایران بھی گیا، رشیا بھی ان کے ہاتھ سے نکل گیا، ابھی ان کا صرف اسرائیل جو ہے وہ دوست باقی ہے۔ انہوں نے بہت سارا خرچہ کیا اپنے ڈیلیگیٹس کے اوپر، کروڑوں روپے انہوں نے خرچ کیے تاکہ یہ دنیا میں جا کر دنیا کے اندر انڈیا کا نیریٹو پیش کر سکے، دنیا کے سامنے انڈیا کا نیریٹو پیش کر سکے، اور یہ بتائے دنیا کو کہ پاکستان جو ہے وہ ایک دہشت گرد اسٹیٹ ہے، اور پاکستان کے خلاف یہ ایک نیریٹو کریٹ کرے۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ہے کہ پاکستان کے ساتھ ترکی کھڑا ہو گیا، پاکستان کے ساتھ ملیشیا کھڑا ہو گیا، اور جو اسلامی ممالک انہوں نے تو پاکستان کے خلاف بیان نہیں دیے۔ البتہ یہ جو ٹیررسٹ اٹیک ہوا ہے تو ہم خود بھی ٹیررسٹ اٹیکس کو کنڈیم کرتے ہیں، اور اسی طرح پاکستان میں پہلگام کا جو اٹیک ہوا تھا اسی کو پاکستان نے بھی کنڈیم کیا، اسی طرح دوسرے ممالک نے بھی کنڈیم کیا۔ اور اگر آپ دیکھیں ان کے ڈیلیگیٹس کو دیکھیں تو وہ رشید تھرور جو ہے وہ چلا گیا تھا کولمبیا۔ ان کی یہ حالت دیکھیں، کولمبیا میں وہ جا کر کولمبیا سے انہوں نے گلہ کیا، شکوہ کیا کہ آپ نے پاکستان کے اوپر، پاکستان کے اندر جو لوگ شہید ہو گئے تو آپ نے ان کے اوپر کیوں ان کے ساتھ کنڈولنسز ظاہر کیا، ان کے ساتھ ہمدردی کیوں ظاہر کی، کیونکہ وہ اٹیکس تو ہم نے کیے تھے، وہ بے گناہ لوگ، وہ بے قصور لوگ، وہ عام سویلین تو ہم نے مارے تھے۔ تو یہ تو سپیریئر کلاس سمجھتے ہیں اپنے آپ کو نا۔ ان کے اندر آپ کو پتا ہے کہ یہ جو ہندوؤں کے اندر وہ نسلی برتری کا وہ جو ایک جینیٹک چیز موجود ہے کہ شودر اور براہمن کلاس اور یہ وہ وغیرہ وغیرہ، تو یہ دنیا کو بھی اسی طرح سمجھ بیٹھے ہیں، حالانکہ تقریباً 26 سے زیادہ آزادی کی تحریک انڈیا میں ابھی بھی چل رہی ہے۔ اور یہ جو انڈیا، میں تو چاہتا ہوں کہ بحیثیت یہ جو، اگر میں یہ چاہوں کہ انڈیا کا پوزیشن خراب ہو تو میں تو یہ چاہتا ہوں کہ مودی کی حکومت ختم ہی نہ ہو، کیونکہ مودی نے جو 12 سال حکومت کی ہے، اسی 12 سال میں مودی نے انڈیا کو جتنا نقصان پہنچایا، جتنے زیادہ انہوں نے ممالک کے دورے کیے اس 12 سال میں، کسی بھی انڈین وزیر اعظم نے اتنے بیرونی دورے نہیں کیے، اور جس سے بھی ملتا ہے تو گلے ملتا ہے اور ہنس کے ملتا ہے۔ تصویروں کا یہ بندہ اتنا عادی ہے، فلمز دیکھنے کا یہ اتنا عادی ہے، فلمی سین۔ اگر پاکستان میں اگر آپ دیکھیں تو آپ نے کبھی بھی وزیر اعظم کا تصویر کسی آرمی کاسٹیوم میں نہیں دیکھا ہوگا۔ اور ابھی جو آپریشن سندور ہو چکا ہے تو انڈیا میں جگہ جگہ پہ فلیکسز لگے ہوئے ہیں، اور ان فلیکسز کے اوپر کس کی تصویر ہے آپ کو پتا ہے؟ ان فلیکسز کے اوپر مودی کی تصویریں لٹکی ہوئی ہوتی ہیں۔ وہ مطلب ایسا ظاہر کرتے ہیں کہ انڈیا کا جو آرمی ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے، بس جو ڈیسیجن میکرز ہے، مطلب ڈیسیجن جو لیتے ہیں اور جو بدماشی کرتے ہیں، یہ پاکستان کو انہوں نے کوئی گلی کا غنڈہ سمجھ بیٹھا تھا، اور یہ پاکستان کے اوپر اپنے آپ کو، اپنے آرمی کو ٹیسٹ کر رہے تھے۔ عالم کے آرمی کو تو پتا تھا کہ یہ جو کر رہے ہیں یہ ہماری بربادی کا ذریعہ ہے۔ ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ اسی رات 6/7 کے رات کو جو انہوں نے حملہ کیا تھا 6/7 مئی کو،
इनको ये अंदाजा बिल्कुल हुआ ही नहीं कि हमारे 5-6 जहाज कहाँ से हिट हुए, कैसे हिट हुए। और इन्होंने पाकिस्तान के जहाज गिराने के लिए 400 मिसाइल, सरफेस टू एयर मिसाइल जो थे वो दागे थे। उसी वक्त पाकिस्तान के तकरीबन 40 एयरक्राफ्ट जो थे वो हवा में थे। तो तब ये कोशिश कर रहे थे कि एक भी पाकिस्तान का जहाज गिरा दे ताकि मतलब हमारा भी नाक बराबर हो। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का करना ये हुआ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सलाहियत दी पाकिस्तान मिलिट्री को, पाकिस्तानी एयरफोर्स को, और खसूसी तौर पर हमारा जो आर्मी चीफ है अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे जो एयर चीफ है अल्हम्दुलिल्लाह ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू साहब, उन्होंने काफ़ी काम किया, काफ़ी मेहनत किया है टेक्नोलॉजी के ऊपर, आईटी के ऊपर। तो इंडिया को काफ़ी नुकसान पहुंचा। अब ये जो डायलॉग बाजी कर रहा है ना, इनके आर्मी के लोग और कुछ कह रहे हैं, आर्मी के लोग कह रहे हैं कि लॉसेस तो होते हैं जंग में। और उनसे ये भी पूछा गया, ये जो मोदी कह रहे हैं ना कि इन्होंने अपने जलसों में कहा था कि हम न्यूक्लियर ब्लैकमेल में नहीं आएंगे, तो उनके पहले के विक्रम मिस्री जो थे उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान ने कभी भी न्यूक्लियर वॉर की धमकी नहीं दी थी, ना इसमें न्यूक्लियर वॉर का कोई जिक्र ही हुआ था। और अभी जो अनिल चौहान साहब से सवाल हुआ, उनका जो सीडीएस है, उनसे सवाल किया गया आज, तो मीडिया को बता रहे थे, तो उन्होंने भी कहा कि जिस तरीके से हम ये जंग लड़ रहे थे, जंग नहीं था, लेकिन वहां पे जो वर्दी में लोग होते हैं वो रैशनल डिसीजन लेते हैं, अक्लमंदी और दानिशमंदी के डिसीजन लेते हैं, फैसले लेते हैं। तो यहाँ से हमने भी दानिशमंदी के फैसले लिए, और पाकिस्तान के अंदर जो लोग बैठे थे, जो बावर्दी लोग थे, उन्होंने भी दानिशमंदी के फैसले लिए। तो मतलब ये वार, ये जंग कभी न्यूक्लियर हद तक गया ही नहीं। लेकिन मोदी जो है, मोदी अपने आप को ऐसा शो कर रहा है कि पाकिस्तान गया यूनाइटेड नेशन में और इन्होंने माफी मांगी और ये किया वो किया और जंग रुकवाने के लिए इन्होंने दरखास्तें की, ये वो। हालांकि दरखास्त इंडिया ने की थी, एक्चुअली वो अमेरिका को उन्होंने बताया था। क्योंकि अब अगर आप देखें ना, तो अब उनके लोग उनसे पूछ रहे हैं कि जब ट्रम्प कह रहा है कि मैंने ये सालिसी की है, आई हैड ब्रोकन दिस सीज फायर, तो आप जवाब क्यों नहीं दे रहे? तो वो जवाब उनके पास है नहीं, एक्चुअली जवाब वो दे नहीं सकते, क्योंकि ये इन्होंने खुद मिन्नत समाजत की थी अमेरिका की कि ये ब्रोकर करो, पाकिस्तान जो है हमें बर्बाद करेगा। तकरीबन 36 जगह पाकिस्तान के, इंडिया के 36 जगहों के ऊपर पाकिस्तान ने हमले किए थे, और 5 घंटे मुसलसल पाकिस्तान ने उनको एंगेज रखा। उन्होंने उनके एयर डिफेंस सिस्टम को तबाह किया, S-400 डिफेंस सिस्टम को तबाह किया, उनकी बैटरीज तबाह की, उनकी एयरफोर्सेस के ऊपर अटैक किए, और इसके साथ साथ उनके जहाज भी गिराए। तो ये सारा जो कुछ हुआ, तो ये तो मोदी को पता है और उनके आर्मी को भी पता है कि हमें तो पाकिस्तान आर्मी ने बिल्कुल आउट क्लास किया हुआ है। और अगर आप प्रवीण सानी, इनका जो बेहतरीन डिफेंस एनालिस्ट है, उन्होंने एक किताब लिखी है द लास्ट वॉर, उनके पहले सफ़े पे, उस अपनी किताब के पहले सफ़े पे उन्होंने लिखा हुआ है कि इंडिया कैन नेवर आउटस्मार्ट पाकिस्तान। और अभी जो इनका मैं सीडीएस सुन रहा था, तो उन्होंने कहा कि अब ये कहना चाहिए था उनको, उन्होंने कहा कि हमें पता नहीं चला उसी वक्त 7 और 6 की रात को हमें पता नहीं चला। 2 दिन हमने सोचा कि हमसे क्या गलती हुई है, कितनी गलतियां हुई है जो हमने शिकस्त खाई है। शिकस्त तो उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर ये लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन मैं एम्प्लॉयड कर रहा हूँ, उसका तकरीबन मतलब यही था। तो 2 दिन बाद हमने जवाब दिया और पाकिस्तान के एयर बेसिस को हमने टारगेट किया और अपना बदला ले लिया। हालांकि उन्होंने जहाँ पे टारगेट किया, उनकी कोई मतलब पाकिस्तान के इतने नुकसान नहीं हुए, लेकिन पाकिस्तान ने उसके बदले में उनके 26 जगहों के ऊपर फायरिंग की, उनका ब्रह्मोस मिसाइल का डिपो उड़ा दिया, इसी तरह मुख्तलिफ इंपॉर्टेंट जगहों को उड़ा दिया। तो भाई मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ अपने इंडियन दोस्तों से, अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, बी रैशनल। मोदी जो है ये डायलॉग बाज है, मोदी जो है, मैं बहुत कुछ कहना चाहता हूँ, लेकिन क्योंकि करोड़ों लोगों का वज़ीर आज़म है, तो थोड़ा सा ख्याल रखूंगा। इस 12 साल में आप लोगों की जहनी लेवल को मैं, आपकी मेंटल लेवल को मैं हैरान हूं कि 12 साल में आपने इस बंदे को पहचाना नहीं। किस तरीके से इन्होंने आपसे ये वोट लिए, किस तरीके से आपको इस बंदे ने ठगा हुआ है। और अभी भी ऑपरेशन सिंदूर के नाम के ऊपर, जो कि हारी हुई जंग है, पाकिस्तान ने अपने आर्मी चीफ को फील्ड मार्शल का ओहदा दे दिया, 5 स्टार जनरल बन गए वो। तो क्या समझते हैं, वो वैसे ही 5 स्टार जनरल बन गए। तो कभी भी आप ये सवाल उठाए कि ऑडिट होना चाहिए कि कितने असासाजात हमने ज़ाया किए, कितने लोग मरे हैं, कौन कितना नुकसान हमें हुआ है। क्योंकि जंगों के बाद डेमोक्रेटिक नेशंस जो है उनकी ऑडिट होती है, आर्मी असासाजात की ऑडिट होती है, क्योंकि ये कौम का पैसा होता है। और हमारे लोग जो थे, हमारे आर्मी जो थी, वो तो वक्तन फवक्तन हमें बता चुके हैं कि हमारे कितने लोग शहीद हुए, कहाँ पे नुकसान हुआ है। तो जरा मोदी से ये पूछिए कि ऑडिट करे और दुनिया को बताए, अपने लोगों को बताए। दुनिया को तो आप कह रहे हैं कि मतलब नुकसान तो होता रहता है, तो लिहाजा ये जरा पूछे उनसे, ठीक है। और ये ना मीडिया के ऊपर ये बढ़ के मारने से कुछ नहीं होता, ठीक है। आपने देख लिया होगा पाकिस्तान की पावर, अल्हम्दुलिल्लाह आपने देख ली होगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।